बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। इस वीडियो में बात करेंगे कि बिलावल ज़रदारी मुस्लिम लीग नून को जिस तरीके से भगो कर मार रहे हैं, जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून को अपनी औकात याद दिला रही हैं, और जिस तरीके से आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल ज़रदारी अपने माजी में जो मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किया, जिस तरीके से आसिफ अली ज़रदारी की बेगम और बिलावल ज़रदारी की वालदा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हवाले से जो एक कैंपेन चलाई गई, जिस तरीके से तस्वीरें फेंकी गई, जो आसिफ अली ज़रदारी के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ साजिशें की थी, मुस्लिम लीग नून ने बड़े प्यार के साथ और बड़े आराम और सुकून के साथ एक एक चीज़ का बदला लिया जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC का इजलास हुआ है, जिसमें वाज़ेह अंदाज में, क्लियर अंदाज में बिलावल ज़रदारी ने शट ऑफ कॉल भी दी है PDM को, मुस्लिम लीग नून को, मौलाना फजल रहमान को, और कहा है कि ना तो हम इस्तीफ़े देंगे और ना ही हम PDM को छोड़ेंगे। इस हवाले से और क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं, इजलास की अंदरूनी कहानी क्या सामने आ रही है, तजवीज़ क्या दी गई हैं, और बिलावल ज़रदारी ने क्या आखिरी पैगाम दिया है PDM को, क्या शट ऑफ कॉल दिया है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले दो आम खबरें आपके साथ शेयर करनी है। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हो रही हैं पाकिस्तान में, और बदकिस्मती ये है कि जो भी अच्छा इक़दाम सामने आता है, जो भी गरीब आवाम के हवाले से इक़दामात उठाए जाते हैं, और ख़ास तौर पर उस गरीब आवाम के लिए जिसके पास 2 वक्त की रोटी नहीं होती, जिसके पास ना तो रहने की कोई जगह है, ना तो कोई सोने की जगह है, लेकिन उसके लिए जब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कोई इक़दाम उठाया जाता है, जब उस हवाले से कोई इक़दामात किए जाते हैं, तो पाकिस्तान का मीडिया उसको उस कदर हाईलाइट नहीं करता, उसको इतनी अहमियत नहीं देता, पाकिस्तान के मीडिया पर उस पर बात नहीं की जाती। लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का और एक बड़ा इनिशिएटिव लिया, और वो इनिशिएटिव ये है कि पाकिस्तान में अब एक मुहिम चलाई जा रही है कि कोई भूखा पाकिस्तान में नहीं सोएगा। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने मोबाइल किचन का आगाज़ कर दिया, और ये जो इनिशिएटिव लिया गया है, पहली फुर्सत में 5 बड़े शहरों में पाकिस्तान के, जैसे लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और बड़े बड़े जो शहर हैं, उनमें इन चीज़ों का आगाज़ किया जाएगा। और घर जा जाकर मोबाइल किचन जो है वो 2 वक्त की रोटी जो है, खाना पीना जो है वो गरीब लोगों के घरों में तकसीम करेंगे। और इस हवाले से ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का पैगाम है कि पाकिस्तान में कोई भूखा नहीं सोना चाहिए, और इस हवाले से हम सब को मिलकर खान साहब का, हुकूमत पाकिस्तान का इस अच्छे इक़दाम में हमें उनका साथ देना चाहिए। उसकी वजह यह है कि आगे माह रमज़ान आ रहा है, एक दो रोज़ बाद माह रमज़ान भी शुरू हो जाएगा, और आपके इल्म में है कि पाकिस्तान में कितनी ऐसी फैमिलीज़ हैं, कितने ऐसे ख़ानदान हैं जिनके पास 2 वक्त की रोटी नहीं होती, जिनके बच्चे भूखे सो जाते हैं। लेकिन इस सारे मामले में आपको वज़ीर आज़म इमरान खान की तर्ज़ सियासत से लाख इख्तलाफात हो सकती हैं, आपको इमरान खान की तर्ज़ हुक्मरानी से लाख इख्तलाफात हो सकती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। महंगाई बहुत ज़्यादा है, और महंगाई जो है वो दिन ब दिन इतनी बढ़ती जा रही है कि गरीब आवाम के बस से चीज़ें बाहर होती जा रही हैं। लेकिन इस इनिशिएटिव में हमें वज़ीर आज़म इमरान खान का साथ देना चाहिए। अब दूसरी खबर पर बात कर लेते हैं कि वफाकी काबीना में अब ये इतला सामने आ रही है कि एक बार फिर रद्दोबदल किया जा रहा है, बड़े पैमाने पर उखाड़ पछाड़ जो है वो सामने आ रहा है, और वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी हिकमत अमली तब्दील कर रही हैं। और आपके इल्म में है कि ये वाहिद हुकूमत है जिसमें आप देखते हैं कि 1-2 माह के बाद जो है आपको शफलिंग नज़र आती है, ज़िम्मेदारियाँ तब्दील कर दी जाती हैं। अगर कोई वज़ीर इत्तलात है तो फिर उसको कोई और वज़ारत दे दी जाती है। मुख्तलिफ़ वज़ारतें जो हैं वो किसी न किसी के हिस्से में जो ड्यूटियाँ वो सामने आ रही हैं। लेकिन इस मरतबा जो ख़बरें सामने आ रही हैं वो ख़बरें ये हैं कि शिबली फ़राज की जगह फवाद चौधरी को दोबारा वापस लाया जा रहा है वज़ारत इत्तलात में। और इस हवाले से जो इत्तलात ये भी सामने आ रही हैं कि ना तो शिबली फ़राज वज़ारत इत्तलात से जाने को तैयार हैं, और ना ही जो फवाद चौधरी हैं वो अपना वज़ारत इत्तलात में आने को तैयार हैं। उसकी वजह यह है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जिस तरीके से फवाद चौधरी साहब बड़े ज़बरदस्त अंदाज़ में और बड़े बेहतरीन अंदाज़ में जो काम कर रहे हैं, आपके इल्म में है कि आज से पहले जब से वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत आई है, और उसके बाद जब से फवाद चौधरी साहब को ये ज़िम्मेदारी दी गई है, उससे पहले साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजारत का कोई नाम नहीं सुनता था। लेकिन आज जिस तरीके से काम किया जा रहा है, जिस तरीके से चीज़ों को हाईलाइट किया जा रहा है,
تو یہ کریڈٹ جو ہے فواد چودھری صاحب کا ہے۔ اور آپ کی یہ بھی علم میں ہے کہ وہ جب وزیر اطلاعات تھے تو بڑے زبردست انداز میں جو اپوزیشن کو اور اپنے حکومتی سطح پر جو ایک موقف ہے وہ قوم کے سامنے رکھتے تھے، بڑی نپی تلی بات کرتے ہیں، بڑے بہترین انداز میں میسیج دیتے ہیں۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ فواد چودھری صاحب کی جو کارکردگی ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے دوبارہ فواد چودھری صاحب کو وزارت اطلاعات میں لانے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں اپنے اصل ٹاپک کی جانب کہ بلاول زرداری کس طریقے سے مریم نواز، نواز شریف اور مسلم لیگ نون سے اپنے بدلے لے رہے ہیں، کس طریقے سے ان کو بھگو بھگو کر مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ اس سے بڑھ کر مسلم لیگ نون کی ذلت کیا ہوگی، اس سے بڑھ کر مسلم لیگ نون کی رسوائی کیا ہوگی، اور اس سے بڑھ کر مسلم لیگ نون کے لیے شرمندگی کیا ہوگی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے در پر خود کو جا کے انہوں نے اب شرمندہ بھی کروایا ہے۔ جس آصف علی زرداری کا ان لوگوں نے پیٹ پھاڑنا تھا، جس آصف علی زرداری کو لاہور کی سڑکوں پر گھسیٹنا تھا، اسی آصف علی زرداری کے گھر پر چل کر یہ مریم نواز صاحبہ گئی ہیں۔ اس کے بعد جس بے نظیر بھٹو صاحبہ کی انہوں نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے ننگی تصویریں پھینکی پاکستان میں، اسی بے نظیر صاحبہ کے دربار پر جا کر انہوں نے حاضری دی ہے اور اسی لڑکانہ میں جا کر انہوں نے وہاں پر سجدے بھی کیے۔ تو یہ جو صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ عمران خان کا جو بغض ہے، عمران خان کی جو نفرت ہے، اور عمران خان کو اقتدار سے نکالنے کا جو ایک غصہ جو ایک نظر آ رہا ہے، وہ اب ایسی چیزیں کروا رہا ہے کہ جو مسلم لیگ نون کی ذلت اور رسوائی کا سبب بن رہا ہے۔ آپ کے علم میں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی پی ڈی ایم کا جو حال ہو چکا ہے، جس طریقے سے پی ڈی ایم میں ایک افراتفری ایک سامنے آ رہی ہے، جس طریقے سے پی ڈی ایم میں ایک تقسیم نظر آ رہی ہے، اور پی ڈی ایم جو ہے بالکل تباہ ہو چکی ہے، اور جو ذلت اور رسوائی ہے وہ پی ڈی ایم کی جو ایک مقدر بن چکی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا شاہد خاقان عباسی کی جانب سے، جس کے بعد آج پاکستان پیپلز پارٹی کی سی کا اجلاس ہوا ہے، جس میں کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں جو کہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کس طریقے سے مسلم لیگ نون کو وہ میسیج دے رہی ہے، پیغام دے رہی ہے، اور کس طریقے سے مسلم لیگ نون اور مولانا فضل الرحمان ایک بند گلی میں داخل ہوئے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ سنایا کہ نہ تو ہم استعفے دیں گے اور نہ ہی ہم پی ڈی ایم کو چھوڑیں گے، جو کچھ آپ لوگوں نے کرنا ہے وہ کر لیں۔ اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی تجویز سامنے آئی ہے کہ پی ڈی ایم کو فوری طور پر نہ چھوڑا جائے، جو پی ڈی ایم توڑنا چاہتی ہیں انہیں بے نقاب کیا جائے، یعنی کہ ڈائریکٹ واضح طور پر جو نشانہ بنایا جا رہا ہے وہ مسلم لیگ نون کو بنایا جا رہا ہے کہ ان کو بے نقاب کریں، عوام کے سامنے ان کی اصلیت حقیقت لے کر آئیں کہ یہ ہے وہ مسلم لیگ نون۔ آج یہ اجلاس ہوا ہے اور بلاول زرداری کی زیر صدارت یہ جو سی کا اجلاس ہوا ہے، اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اسمبلیوں سے نہ تو استعفے دیں گے نہ پی ڈی ایم کو چھوڑیں گے۔ پی ڈی ایم ہم نے بنائی ہے، ہم کیوں پی ڈی ایم کو چھوڑیں، جس نے چھوڑنا ہے وہ چھوڑ کر چلا جائے۔ اور تجویز یہ بھی دی ہے کہ پی ڈی ایم کو فوری طور پر نہ چھوڑا جائے، جو پی ڈی ایم توڑنا چاہتی ہیں ان کو بے نقاب کیا جائے۔ اور آصف علی زرداری اور اس کے ساتھ ساتھ بلاول زرداری ویڈیو لنک کے ذریعے اس میں شریک ہوئے ہیں، اور اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ بلاول زرداری نے جو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کو شاہد خاقان عباسی کی جانب سے، وہ پورا پڑھ کر اپنے اجلاس میں اپنے اراکین کو سنایا، اور اس کے بعد اس پیج کو پھاڑ کر پھینک دیا اور کہا کہ ہم کوئی ہمیں جو ہے وہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا، ہم کسی کے محتاط نہیں ہیں، کوئی ہم پر اس قسم کے حکم نہیں چلا سکتا، اور ہم اپنی نہ تو ذلت اس قسم کی جو رسوائی ہے وہ برداشت کریں گے، نہ کسی کو ہم اس بات کی اجازت دیں گے کہ وہ ہماری عزت کا جنازہ نکالے۔ اور بلاول زرداری نے یہ بھی کہا ہے کہ نوٹس پھاڑ کر انہوں نے کہا ہے کہ عزت کے لیے سیاست ہم کرتے ہیں، عزت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، اور پی ڈی ایم میں ہم برابری کی بنیاد پر شامل ہوئے تھے، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہمیں ڈکٹیٹ کیا جائے یا کوئی نوٹس دیا جائے، اور پی ڈی ایم میں ہم کسی کو جواب دینی ہے، اور نہ تو ہم استعفے دیں گے اور نہ ہی ہم پی ڈی ایم کو چھوڑیں گے۔ تو یہ کچھ پیغام دیا گیا ہے مسلم لیگ نون کو۔ اور آج احسن اقبال جو کہ شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں موجود تھے، جب 8 بجے کے پروگرام میں، تو اس میں انہوں نے ان سے سوال کیا
کہ بلاول زرداری صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے نوٹس بھی پھاڑ دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو نہ تو استعفے دیں گے اور نہ ہی ہم نے پی ڈی ایم کو چھوڑنا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ بلاول زرداری جو ہیں وہ عملی طور پر آج سے پی ڈی ایم کو چھوڑ چکے ہیں، پی ڈی ایم میں ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بہرحال یہ اب آپ کو لڑائی نظر آئے گی، اور یہ ایک ایسی لڑائی ہے جس میں بڑے بڑے چہرے بے نقاب ہوں گے، بڑی بڑی چیزیں سامنے آئیں گی، بڑے بڑے انکشافات ہوں گے۔ اور نبیل گبول تو آج بھی ایک پروگرام میں کہہ رہے ہیں کہ اگر نواز شریف کو زیادہ کوئی شوق ہے انقلاب کا تو وہ پاکستان آئے، حلوہ ہم کسی کو نہیں کھانے دیں گے، اور اگر کسی نے آ کے پاکستان میں لڑنا ہے، پاکستان میں بیٹھنا ہے، اگر کسی نے جنگ لڑنی ہے تو سارے ہیں اور مل کر ہم جنگ لڑتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ جیلیں ہم بھگتیں، مقدمات کا سامنا ہم کریں اور پھر حلوہ کھانے کے لیے لوگ باہر سے آ جائیں۔ تو یہ جو ہے کچھ چیزیں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔